ਯਾਰ ਤਰੈਲ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਵੀ ਇਹੀ ਕਰੋ, ਇਹ ਲੈਣ ਆ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਸ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਮਾਰੇ ਗੁਨਾਹੋਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖਤੇ। ਆਹਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਖਾ ਕਿਤਨੇ ਹੋਂ, ਛੋਟੇ ਹੋਂ, ਬੜੇ ਹੋਂ, ਸਗੀਰਾ ਹੋਂ, ਕਬੀਰਾ ਹੋਂ, ਨਹੀਂ ਦੇਖਤੇ ਅਬੇ ਕਰਮ ਕੋ ਦੇਖਤੇ। ہمارے گناہوں کو نہیں دے، کسی کے گناہوں کو کیا بات ہے، اور میرا رب ہمارے گناہوں کو بھی نہیں دیکھتا، اپنے حبیب کی مرضی دیکھتا، اپنے حبیب کی رضا دیکھتا۔ اگر اللہ حضور فرمائے معاف، نبی کریم ہمارے گناہوں کو نہیں دیکھتے، اس لیے شفیع المرسلین ہے، ہمارے گناہوں کو نہیں دیکھتے، پر دل لگ نہیں رہی۔ سبحان اللہ، وہ کہ صحابی سے نا تیرا وہ رجل تو ہے جو مالک اللہ کی طاقت ہے۔ حضور کریم ہمارے گناہ کو نہیں دیکھتے، اپنے کرم کو دیکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بھی ہمارے گناہوں کو نہیں دیکھتا، اپنے حبیب کی رضا دیکھتا ہے۔ خدا کی رضا چاہتے ہیں تو عالم خدا چاہتا ہے، کس بات سے چاہتا ہے؟ رضا جو چاہتا ہے، کس بات سے چاہتا ہے؟ تیری بخشش بات، تیری میری بخشش بات ہے، رضا چاہتا ہے۔ کر پورا ہو گیا کہ نہیں؟ میں حکیم صاحب یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، صدقے صدیق اکبر رہے آنکھوں میں اکثر، آنگن کی ہوا مانگی ہے، ہم نے مرنے کے مدینے میں دعا مانگی ہے، جس نے مدینے میں مر گیا، جو مر گیا وہ جنتی، جو مرنے کی تمنا کرے گا وہ جہاں مرضی مرے وہ بھی جنتی۔ میری دعا کر دیجیے، ہم نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا ہے۔